آج ہم آئے ہیں جہلم دارا پور میں. یہاں ہم نے اپنا نیا کالر سسٹم انسٹال کیا ہے. کرنل تیمور افریدی صاحب کا فارم ہے. تو سب سے مین مسئلہ پیش آ رہا تھا وہ ہیٹ کا تھا. خدا نہ خاصا جانور اگر آپ کی فارم سے باہر نکلتا ہے یا چوری ہوتا ہے. ابھی اس نمبر پہ کال کریں اور آج ہی آرڈر کریں. السلام علیکم. آج ہم آئے ہیں جہلم دارا پور میں. یہاں ہم نے اپنا نیا کالر سسٹم انسٹال کیا ہے. کرنل تیمور افریدی صاحب کا فارم ہے. ان کو جو سب سے مین مسئلہ پیش آ رہا تھا وہ ہیٹ کا تھا. ان کی ہیٹ کا جو جانور ہیٹ پہ آتے تھے تو ان کو پتہ نہیں چلتا تھا. تو انہوں نے ہماری ایڈورٹائز دیکھی فیس بک پہ. ادھر سے انہوں نے ہم سے رابطہ کیا. انہوں نے ہم سے یہ کالر پرچیز کیے ہیں. اس میں اب ہم نے ایک اضافی فیچر ایڈ کیا ہے سیکیورٹی کا. خدا نہ خاصا جانور اگر آپ کی فارم سے باہر نکلتا ہے یا چوری ہوتا ہے تو آپ کو ہمارا کالر اور بیس اسٹیشن جو ہے وہ فوراً الرٹ دیتا ہے کہ آپ کا جانور آپ کی رینج سے باہر جا رہا ہے. تو اگر آپ بھی جدید ڈیری فارمنگ کرنا چاہتے ہیں تو آج ہی کاؤجینک کمپنی کا نیا کالر سسٹم اپنی ڈیری کا حصہ بنائیں.